गौरक्षा आंदोलन चलाता है। सिंध के लोगों के पास हिस्ट्री मौजूद है, पाकिस्तान के लोगों के पास तारीख मौजूद है। इसको गाय का गोश्त खाते हुए देखा है लोगों ने। बिहार में तकरीर कर रहा था, पटना में गांधी मैदान में लालू प्रसाद आया हुआ था, राबड़ी भाभी भी आई हुई थी। प्रोग्राम की बात बता रहा हूं और मैं गाय के गोश्त के बारे में जब बोलना शुरू कर दिया तो पुलिस वाले आ गए और लालू से कहने लगे, अरे बंद कराओ, पटना है, पटना, झगड़ा हो जाएगा। लालू ने पर्चा लिख के दिया, खूब बोलो। मैंने और बोलना शुरू कर दिया, जितना लिखा हुआ था सब कुछ बयान करने लगा। तो फिर सीआईडी वाले और पुलिस वाले लालू साहब से कहने, अरे मंत्री जी बंद कराइए, वहां बातें हो रही है, चर्चे। लालू साहब आए, स्टेज पे खड़े हो गए, कहने क्या बंद कराओ, क्या बंद कराओ, हमारी किताबों में जो लिखा वो तो पढ़ रहा है, वही तो बता रहा है, और क्या गलत बता रहा है। तो कारे जी कह रहा है कि राम ने भी गाय का गोश्त खाया, सीता ने भी खाया, लक्ष्मण ने खाया। अरे अरे दूसरे खाते हो या न खाते हो, लेकिन हमने खाया है। लालू बोला हमने खाया और हम खाते हैं, इसलिए जो हम खाते हैं तो किसी को नहीं रोकेंगे। बोलो। फिर उसने हमें माइक दे दिया कि आप बोलिए। अल्लाह का शुक्र, तायद करने वाले पैदा हो रहे हैं। ये लोग क्या करेंगे, पाबंदी लगाएंगे, नहीं लग पाएगी। कृष्ण जी सो रहे हैं और शिकारी शिकार करने के इरादे से निकला, कृष्ण जी को मालूम ही नहीं, भगवान है पता नहीं, सो रहे हैं। एक हिरन गुजरी, उसने हिरन को तीर मारा, तीर में जहर लगाया था, हिरन को तीर मारना चाहा, तीर निशाने से चूक जाता है, तीर बजाए हिरन के लगने के। महाभारत कहती है, मेरे हिंदू भाइयों, अगर तुम्हारे कानों में मेरी आवाज जा रही हो, हवाले का जिम्मेदार मैं। तीर निशाने से चूक जाता है, हिरन को तीर नहीं लगता, बल्कि वो तीर कमान से निकलते ही कृष्ण जी के पैर के तलवे में तीर लगता है। चूंकि उस तीर में जहर लगा हुआ था, इसलिए उस जहर के असर से कृष्ण जी की मौत हो गई। मैं पूछना चाहता हूं, क्या अल्लाह को भी, ईश्वर को भी कोई जहर मार सकता है? या अकस्मात और अचानक मौत क्या अल्लाह को भी आ सकती है? तुम्हारे अकीदे के मुताबिक कृष्ण जी और रामचंद्र जी तो अल्लाह थे, ईश्वर थे, इन्होंने मनुष्य का रूप धारण करके पृथ्वी पर अवतार लिया। और हम मुसलमानों का अकीदा यह है कि अल्लाह को कभी मौत नहीं आती। इन्नल्लाह हय्युन ला यमूत, अल्लाह जिंदा है, वो कभी नहीं मरेगा। और इसीलिए हम उस अल्लाह की इबादत करते हैं जो हमेशा से जिंदा है और हमेशा जिंदा रहेगा। और यही वजह है कि हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने खुतबा देते हुए अल्लाह के नबी के इंतकाल के बाद यही कहा था, वमन कान मिनकुम याबुदु मुहम्मदन फइन्न मुहम्मदन कद माता। तुम में से जो लोग मुहम्मदुर रसूलुल्लाह की पूजा करते थे, मोहम्मद की इबादत करते थे, उनको समझ लेना चाहिए कि मुहम्मदुर रसूलुल्लाह का इंतकाल हो गया। वमन कान मिनकुम याबुदुल्लाह फइन्नल्लाह हय्युन ला यमूत। और तुम लोगों में से जो अल्लाह की इबादत करता था, जो अल्लाह को माबूद जानता था, वो सुन ले कि अल्लाह जिंदा है, वो कभी नहीं मरेगा। इसलिए उस अल्लाह की इबादत ही होनी चाहिए जो जिंदा है, जो हय्युन है, जो ला यमूत है, जो कभी उसको मौत नहीं आएगी। ये हमारा अकीदा है। इसीलिए दूसरी चीज कृष्ण जी क्या कहते हैं, अर्जुन, पहली चीज एक अल्लाह की इबादत, दूसरी चीज साष्टांग नमाज, 8 अंग जमीन पर, तृतीय वस्तु दान पान दिव्य, तीसरी चीज है दान पान दो, दान पान, ज़कात खैरात। चौथी चीज व्रतधारी, चौथी चीज क्या है, व्रत रखो, रोजा। चौथी चीज क्या है, रोजा। हमारे हिंदू भाइयों का रोजा आप जानते हैं, और मुसलमानों में भी रोजा है। चौथी चीज, हिंदू भाइयों का रोजा, आपको बड़ा ताज्जुब होगा, अन्न न खाओ और सब खा सकते हो। गेहूं की रोटी नहीं खा सकते हो, चावल नहीं खा सकते हो, दाल नहीं खा सकते हो, दूध पी सकते हो, केला खा सकते हो, सेब खा सकते हो,
ٹرین میں ہم نے 2-3 ہندوؤں سے کہا کہ تمہارے جیسا روزہ ہمارے یہاں ہو جائے نا تم 12 مہینے رکھ لیں. تو وہ ہندو بیچارہ غصے میں کیا کہتا ہے, ہاں کہنا بہت آسان ہے, کرنا بہت مشکل ہے, نہیں کر پاؤ گے. 2 مسلمان بیٹھے ہوئے تھے وہیں پر. ہم نے کہا پوچھو ان مسلمانوں سے. ہم نے کہا اچھا بتاؤ, ہم لوگ کیا جو رمضان کا روزہ کچھ نہیں کھا سکتے پی سکتے, اگر ان لوگوں کی طرح کیلا کھانے کی, دودھ پینے کی, سیب کھانے کی اجازت مل جائے تو ہم لوگ 12 مہینے رکھ لیں گے یا نہیں؟ بولا کیا بات کرتے ہیں مولانا, کیا ان کے یہاں اتنی چیز کی اجازت ہے؟ ہم نے کہا ہاں, دودھ پینے کی اجازت ہے, کیلا کھانے کی اجازت ہے, سیب کھانے کی اجازت ہے. ہم نے کہا بتاؤ ہم 12 مہینے رکھ سکتے ہیں کہ نہیں؟ کیا کہتا ہے, ارے یہ تو بہت آسانی ہے, ہمیں صرف بیچ میں ایک بیڑی پینے کا موقع مل جائے تو ہم 12 مہینے رکھ لیں گے. یہ مسلمان کا جواب. کیا جواب دیتا مسلمان؟ مسلمان ہے صرف ایک سگریٹ, ایک بیڑی پینے کا موقع مل جائے بیچ میں, 12-1 بجے لنچ ہو جایا کرے بس, وہ بھی ایک بیڑی ایک سگریٹ پینے کا موقع مل جائے, ہم 12 مہینے روزہ رکھ لیں گے. یعنی مسلمان کیا کرتا ہے, بیڑی اور سگریٹ کی وجہ سے روزہ نہیں رکھ پاتا بیچارہ. کہہ رہا ہے یہ تو بہت آسانی کی بات ہے, دودھ پیو, کیلا کھاؤ, سیب کھاؤ, ہم تو صرف بیڑی کی وجہ سے روزہ نہیں چھوڑ پاتے, روزہ نہیں رکھ پاتے. یہ ہندو بھائیوں کے یہاں کیلا بھی کھاؤ, سیب بھی کھاؤ, سب کچھ کھاؤ. میرے پیارے ساتھیوں اندازہ لگاؤ مسلمانوں کا روزہ کیا ہے. ورت کے معنی تیاگنا, ورت کے معنی تیاگنا. ایشور کے لیے, اللہ کے لیے کیا تیاگا ہے تم نے؟ دودھ تم نے نہیں چھوڑا, حلال چیزیں تم نے نہیں چھوڑی, دودھ اور گھی مکھن سب چیز تم کھاتے ہو, پیپسی پی سکتے ہو, روح افزا پی سکتے ہو, صرف ان نہ کھاؤ, روٹی نہیں کھاؤ, بس چاول نہ کھاؤ, دال نہ کھاؤ. پتہ نہیں بیچارے ورت کا معنی بھی نہیں جانتے. تیاگنا, چھوڑ دینا ایشور کے لیے. کیا چھوڑا تم نے؟ اگر یہی بیچارے سب جانتے ہوتے تو آج یہ نوبت نہیں آتی. آج پنڈت کا جو نکاح پڑھا جاتا ہے, پنڈت جو نکاح پڑھاتا ہے, پھیرے لگاتا ہے, اس میں بھی جانتے ہو کیا پڑھتا ہے؟ اوم بھوربھووः سواہا, اوم کرکر سواہا, اوم منگلم سواہا, اوم دیوस्य سواہا. اگر کوئی پنڈت ان کا معنی جان جائے تو کبھی نکاح ہی نہ پڑھائے. اس کا معنی بڑا عجیب و غریب ہے. آپ کو میں ذرا اس کے معنی کی طرف لے جاؤں. یہ سب پنڈتوں کا بھی, جو پنڈت ہیں ان کا بھی یہی پھیرے لگتے وقت یہ 4 منتر ضرور پڑھے جاتے ہیں. یہ 4 منتر ضرور پڑھے جاتے ہیں ان کے یہاں. اڈوانی جی کی شادی ہوئی ہوگی تب بھی پڑھے گئے ہوں گے, اٹل بہاری کی تو ہوئی نہیں, اس کے تو پڑھے ہی نہیں گئے. ارے بھائی کیا موڈ نہیں بننے دے رہے لوگ. حضرات پیچھے جگہ خالی ہے, سامنے دیکھ رہے ہیں, سامنے پیچھے بہت ساری جگہ خالی ہے. آپ حضرات سے گزارش ہے کہ کھڑے نہ رہیں, بلکہ پیچھے کی جگہ جو پکڑ لیں. پیچھے کی جگہ دیکھیں, سامنے بالکل جگہ خالی ہے. مؤدبانہ اپیل کرتا ہوں, گزارش کرتا ہوں بار بار بڑے عاجزانہ کے ساتھ کہ شور نہ کریں. جہاں جس کو جس جگہ پہ جگہ مل جائے بلا آواز وہ بیٹھ جائے. اور اپنے ہم رضاکاران بھائیوں سے گزارش کرتے ہیں کہ بلا آواز کیے ہی اشارے سے وہ لوگوں کو بیٹھانے کی کوشش کریں. اور پیچھے دیکھیں, پیچھے جگہ خالی ہے, وہ اپنے بھائیوں کو پیچھے بھی لے جائیں اور پیچھے بیٹھائیں. تو یار یہ لائٹ بہت آنکھ مار رہی ہے, پتہ نہیں کتنے. یا تو بند ہی کر دیجئے یا جلا دیجئے لائٹ, پتہ نہیں کیا کرنا ہے. لائٹ بھی تو اس حساب کے لگائے ہیں, لگ رہا ہے جیسے امریکہ کے کیمرے لگے ہوں. بھائی بیٹھ جائیے, آپ لوگ تھوڑا سا صبر کیجیے. میں سمجھ رہا ہوں آپ کی دقت, آپ کی پریشانی.
جگہ کم ہے، جگہ فل ہو چکی ہے. تو دوستوں اور بزرگوں میں عرض یہ کر رہا تھا، سنیے کہ ہندو بھائیوں کے ہاں یہ منتر پڑھے جاتے ہیں 4، جیسے ہمارے یہاں قرآن کی آیتیں پڑھی جاتی ہیں 3 جگہ سے، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ وغیرہ، اسی طریقے سے ہمارے ہندو بھائیوں کے یہاں پر بھی یہ 4 منتر پڑھے جاتے ہیں. اور اس منتر کا معنی دیکھیے، ہمارے اگر ہندو پنڈتوں کو ان منتروں کا معنی معلوم ہو جائے تو نکاح ہی نہ پڑھائیں وہ، اور پتہ نہیں یہ معنی جانتے ہوئے بھی وہ بیچارے ایسا کیوں کرتے ہیں. اوم بھوربھووسوہا سواہا، حالانکہ گایتری منتر کی شروعات بھی اسی سے ہوتی ہے. ہے ایشور، بھول چوک میں جو غلطی ہو اس کو سواہا کر دے. سواہا کے معنی جلا دے، ختم کر دے، بھسم کر دے، بھسم کر دے. جب گجرات میں زلزلہ آیا تھا، بھوکمپ، اس موقع پر ہمارے ہندو بھائیوں نے اپنی کتابوں میں یہی شبد لکھا تھا، اتنے گھر سواہا ہو گئے، یعنی برباد ہو گئے. اوم بھوربھووسوہا سواہا، ایشور بھول چوک میں جو غلطی ہوئی ہو اس کو سواہا کر دے. ایک پھیرا پورا ہو گیا. یہ پھیرا وہ گٹھ بندھن جو ہوتا ہے، سمجھ رہے ہیں نا؟ ارے وہ گٹھ بندھن مت سمجھنا جو مایاوتی کا اور بی جے پی کا چل رہا ہے یو پی میں. وہ گٹھ بندھن نہیں، وہ تو سرکار اللہ جانے کب تک چلے گی، کب گر جائے گی، یہ تو آتی جاتی رہتی. وہ گٹھ بندھن بتا رہا ہوں، عورت کی ساڑی اور مرد کی دھوتی جب بنتی ہے اور پھر مرد کے پیچھے پیچھے عورت چکر لگاتی ہے، اگنی کو ساکشی مانا جاتا ہے. آگ کو ساکشی مان کر 7 پھیرے لگائے جاتے ہیں اس آگ کے، جبکہ ان کے آگ سے مراد یہ نہیں ہے، اگنی کے وہاں ہے اگنی کے کو ساکشی مانو. شبد کیا ہے؟ اگنی کو ساکشی مانو. اگنی سے مطلب آگ نہیں ہے، بلکہ اگنی کا مطلب ہے سب سے آگے. اگنی کا اصل ہے اگرنی، اور اگر اگنی کا مطلب آگ ہے تو پھر رگ وید میں لکھا ہے ساری پرشنسا اگنی کے لیے ہے. رگ وید میں لکھا ہے ساری پرشنسا، ساری تعریف اگنی کے لیے. اگنی میلے، ساری پرشنسا اگنی کے لیے ہے. اگنی کا معنی اگر آگ ہے تو اس کا یہ مطلب ہوگا کہ ساری تعریف آگ کے لیے ہے. حالانکہ ہر ہندو یہ مانتا ہے کہ آگ کے لیے تعریف نہیں ہے، بلکہ اگنی اگرنی تھا، اگرنی سب سے آگے. اللہ کو بھی اگرنی کہا گیا قرآن میں. اللہ بھی اگنی ہے، اگنی یعنی اگرنی سب سے آگے. قرآن میں کہا هو اللہ الاول، وہ اللہ سب سے اول، سب سے پہلے، سب سے آگے ہے. اول سب سے پہلے، اگرنی سب سے پہلے. پھر کہا گیا شادی کرتے وقت ہے ہندو بھکتوں اگنی کو ساکشی مانو، یعنی جو بھی کام کرنا ہو تم اللہ کو گواہ بنا کے کرو. میاں اور بیوی کا یہ پوتر رشتہ اس اللہ کو گواہ بنا کے کرو. ہمارے ہندو بھائیوں نے آگ کو گواہ بنانے کے، اللہ کو گواہ ساکشی ماننے کے بجائے آگ کو ساکشی مان لیا. اگنی اللہ کو کہا گیا، انہوں نے یہاں آگ کو مان لیا. آگ کے ساتھ پھیرے لگائے جا رہے ہیں. اوم بھوربھووسوہا سواہا، بھول چوک میں جو غلطی ہو اے اللہ ہے ایشور اس کو سواہا کر دے، اس کو ختم کر دے. قرآن کے اندر بھی یہ دعا موجود ہے. بھول چوک میں جو غلطی ہوئی ہو اس کو سواہا کر دے. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین. اے ہمارے رب، ہم نے ظلم کیا اپنے نفس کے اوپر، دھوکے سے ہوا، بھول سے ہوا. بھول چوک کے ہماری اس غلطی کو اگر تو نے معاف نہیں کیا، تو نے رحم نہ کیا تو ہم خسارہ اٹھانے والوں میں سے ہو جائے گی. آدم علیہ السلام کی دعا. آگے کیا کہا گیا ہے منتر پڑھتے وقت؟ اوم کرو کرو سواہا، اور جو جان بوجھ کر کام کیا ہو وہ بھی سواہا کر دے.
भूल चूक से जो गलत हुआ हो वो भी माफ कर दे, और जानबूझ कर जो हमने गलती की हो, गुनाह की हो, वो भी माफ कर दे। चलो कोई बात नहीं। रब्बना ला तुआखिज़ना इन नसीना औ अख्ताना, आय अल्लाह ला तुआखिज़ना, हमारा मुआखज़ा मत करना उन कामों पर जो हमसे भूल चूक में हो गया है, या हमने जानबूझकर भी जो गलत काम किया है मेरे परवरदिगार, तो उनको भी माफ कर दे। हर मुसलमान भी ये दुआ मांगता है। चलो ये दो मंत्र तो सही मिलते हैं। आगे देखो, स्वाहा मानी हमने बताया ना आपको, जला देना, भस्म कर देना, खत्म कर देना। है ईश्वर जला दे, ओम भूर्भुवः स्वः, ईश्वर जला दे हमारे गुनाह को। वो जो जानबूझकर हुए, जो भूल चूक में हुए, जो जानबूझकर हुए, उसको भी जला दे। आगे क्या कहा? ओम मंगलम स्वाहा, मंगलम, मंगल हिंदू धर्म के अंदर मंगल का माना होता है नेक काम या नेक दिन, और इसीलिए आखिरी नबी का एक नाम मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक नाम ऋग्वेद में और भागवत पुराण में मंगलाचार्य भी आया है। तथस्तु शंभल ग्रामे सोत स्वाजी उजात मंगलाचार्य बहुला पापिता विभज्जता। कल की अवतार मंगलाचार्य होगा, यानी नेक काम कराने वाला होगा। बहुला पापता विभज्जता, और पाप ताप को नष्ट करने वाला और गुनाह के कामों को खत्म करने वाला होगा। मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुनाह के काम को खत्म करने वाले थे। वुजू बना लो नमाज से पहले, हाथ धोगे तो हाथ के गुनाह माफ, कुल्ला करोगे मुंह के गुनाह माफ, नाक में पानी डालोगे नाक के गुनाह माफ। क्या है? गुनाहों को धोने वाले। हमारे हिंदू भाइयों में क्या है? संध्या करो, संध्या। सुबह भी पूजा करना जरूरी, शाम को भी जरूरी, और हर संध्या में जानते हो क्या चाहिए? एक नारियल का गोला, 16 चमचे असली घी, आहुति के लिए, हवन के लिए। ये स्वामी दयानंद लिखते हैं सत्यार्थ प्रकाश के अंदर, 16 चमचे देशी घी, एक नारियल का गोला, ओरिजिनल 10 ग्राम कस्तूरी। या अल्लाह, ओरिजिनल कस्तूरी हिरन के रहम से बच्चेदानी से निकालो, कहां मिलेगी? अभी भी चैन नहीं है भैया आप लोग। लगता है मिसाल दूं, अरे अल्लाह के बंदो खड़े होके नहीं सुन पाते हो यार। ऐसी अगर भीड़ फिल्मों में हो जाए तो क्या कहते हैं? हाउस फुल हो गई। तकरीरें भी हाउस फुल होने लगी। लगता है तकरीरों में टिकट लगाना शुरू कर दिया जाए, कोई नहीं आएगा ना। अरे भाई अब तो अल्लाह के बंदो खामोश हो जाओ, थोड़ी देर सुन लो यार। 1-1.5 घंटे का टाइम बहुत जल्दी निकल जाता है, परमिशन ज्यादा देर तक की नहीं रहती। हम तो सोच रहे थे अभी उस पे आना है, आयतुल मुनाफिक पे जो बोले हैं तमीज। तो स्वामी जी कहते हैं कि संध्या होना जरूरी है, 16 चमचे देशी घी के। अब बताइए 16 चमचे देशी घी के अगर हम चलो छोटा वाला चमचा भी अगर मान लें तो 16 चमचे कम से कम कितना ग्राम हो जाएगा? 100 ग्राम तो हो ही जाएगा। 100 ग्राम देशी घी 15 रुपए का है। एक नारियल का गोला 10 रुपए, इसको ले लो, 15 10 25। कस्तूरी ओरिजिनल हिरन के पेट से निकालो, 10 ग्राम कस्तूरी कितने की मिलेगी? अल्लाह आलम, नहीं मालूम। 25 रुपए ही इसको ले लो। औरतें जो थाल लेके जाती है ना पूजा करने मंदिरों में, वो थाल का सबूत नहीं है, इस चीज का सबूत है। और ऐसा सुबह भी करना और शाम को भी करना। अगर ये नहीं करोगे तो अधर्मी होकर मरे, या तपस्वी होकर मरे, जहन्नमी होकर मरे, नरक के वाले होकर मरे। ये लिखा है वेद व्यास जी, स्वामी दयानंद जी ने सत्यार्थ प्रकाश के अंदर। अब बताओ, एक टाइम की पूजा करने के लिए 50 रुपए का खर्चा चाहिए।
اور 2 ٹائم کی پوجا کرنے کے لیے 100 روپے کا خرچہ چاہیے. ایک رکشہ چلانے والا 100 روپے کہاں سے لائے؟ چوری کر کے، ڈکیتی ڈال کے. پتہ یہ چلا کہ 100 روپے جب تک تم خرچ نہیں کرو گے تم دھرمی ہو ہی نہیں سکتے، ادھرمی ہو کر مرو گے. ہندو بھائیو، ادھرمی ہو کر مت مرو، آؤ دھرمی ہو کر مرو. اور دھرمی ہو کر مرنے والا ایک ہی دھرم ہے جو تمہیں دھرم پہ مارے گا، اور وہ دھرم ہے کون؟ جناب محمد رسول اللہ کا، جس کے بارے میں وید ویاس جی نے یجروید کے اندر کہا تھا کہ وید احمد پرش مہانی مادت ور تپسا پرستات یا نیایا. احمد نام کا آدمی جنم لے گا، وید احمد پرش، احمد نام کا آدمی جنم لے گا. ہمارے بریلوی بھائیوں کے عقیدے کے مطابق وہ نور نہیں ہوگا پرش، بلکہ انسان ہوگا. مہان عمادت اتنا بڑا مہان ہوگا کہ احمد کے برابر کوئی دوسرا نہیں ہوگا. مہان عمادت کوئی دوسرا نہیں ہوگا. ورن تپسا، اللہ کا بہت ہی زیادہ نام لینے والا، ایشور کی بہت ہی زیادہ تپسیا کرنے والا ہوگا. اٹھے تو اللہ کا نام لے تو لیٹے تو اللہ کا نام، سوئے تو اللہ کا نام، جاگے تو اللہ کا نام، کھائے تو اللہ کا نام، چلے تو اللہ کا نام، نماز پڑھے تو اللہ کا نام، مسجد میں داخل ہو تو اللہ کا نام، مسجد سے نکلے تو اللہ کا نام، گھر میں جائیں تو اللہ کا نام، گھر سے نکلے تو اللہ کا نام، چھینک آئے تو اللہ کا نام، دوسرا چھینکے تو یرحمک اللہ کہے اللہ کا نام، آئینہ دیکھے تو اللہ کا نام، کپڑا پہنے تو اللہ کا نام، بیوی سے ہم بستر ہو تو اللہ کا نام، لیٹرین میں جائیں تو اللہ کا نام، لیٹرین سے نکلے تو اللہ کا نام. جس کا ایک ایک منٹ ایک ایک سیکنڈ اللہ کے نام سے پر ہے میرے بھائی، اس سے زیادہ ورڑتا بسا تمہیں کوئی نہیں ملے گا. اللہ کا نام لینے والا تمہیں کوئی نہیں ملے گا. وہ لوگ اس کا نام محمد ہوگا، اللہ کا بہت نام لے گا. پرستات اسی کی کٹیا میں، اسی کے دھرم میں سملت ہو جانا، پرستات اسی کی تابع داری کرنا. یعنی آیا جب وہ آ جائے تو اس کے دھرم کے علاوہ موت کو کامیاب کرنے کا اور کوئی راستہ نہیں ہے. اپنی موت کو کامیاب کرنے کا اور کوئی راستہ نہیں ہے. سورگ اگر چاہتے ہو، گولڈن اگر چاہتے ہو، پردان نگر اگر چاہتے ہو تو یعنی آیا اس کے علاوہ کوئی دوسرا راستہ نہیں ہے جو تمہیں جنت میں لے جائے. موت کو جیتنے کے لیے محمد رسول اللہ کا راستہ. اور یا احمد نام لے لیا تاکہ کوئی آدمی یہ نہ کہہ سکے کہ تمہارے نبی کا نام تو محمد تھا، یہاں تو احمد آیا ہے. نہیں، محمد کا بھی نام لے لیا. اے تسمن ننترے ملے چاچار سمنویتا مہامدتی خیات ششا کا سمنویتا. لوگ محمد، تمہاری کتاب میں تو محمد آیا ہے، پھر تم محمد کیسے کہہ رہے ہو؟ ہاں، محمد بھی تمہاری کتاب میں آ گیا. گیان ہیتو کرت محمدان دھکارم ناشم ودھایم ہتدودیت وویکا. محمد نام کا آدمی آئے گا، اندھکارم ناشم، اندھکار کو ناش کر کے رکھ دے گا، اندھکار کو میٹ دے گا، ظلمت و تاریکی اور گناہوں کو ختم کر دے گا. یہ 100 روپے میں کی جانے والی بھکتی میرے بھائیو، ذرا محمد الرسول اللہ کے مذہب کی طرف آؤ. کوئی پیسہ نہیں لگے گا آپ کا. چلو سفر میں جاؤ. بمبئی سے دلی جانا ہے، سفر کرنا ضروری ہے، سفر کر لو. نماز کا ٹائم ہو گیا، آپ کے اوپر نماز ضروری ہے. ہاں، سفر کے اندر ظہر اثر ملا سکتے ہو، مغرب عشاء ملا سکتے ہو. 10 رکعت ظہر پڑھنا ضروری نہیں. سفر میں تم ہو تو 2 رکعت نماز پڑھنا ہے. مشکلوں کو آسان کیا جا رہا ہے، پوجا ضروری ہے. اور ایک اور چیز سن لو، اگر وضو بنانے کے لیے پانی نہ ملے تو کوئی ضروری نہیں کہ اسٹیشن کے دکانوں سے آپ 10-12 روپے کی بسلری بوتل خرید کر وضو بنائیں. پیسہ لے کر وضو، پانی کی بوتل خرید کر وضو نہیں بنائیں. اگر آپ کے پاس پانی نہیں ہے وضو بنانے کے لیے تو پاک مٹی پر ہاتھ مارو، تیمم کر لو، نماز پڑھ لو، کوئی خرچہ نہیں ہے. وہ سندھیا جو ہو رہی ہے 100 روپے خرچ کر کے، وہ غریب امیروں کے لیے ہے، غریب ادھرمی ہو کر مر رہا ہے. اور یہاں اسلام وہ ہے جو امیروں کے لیے بھی برابر، غریبوں کے لیے بھی برابر. امیر کو بھی 4 رکعت نماز کا حکم ہے ظہر کی فرض، تو 4 رکعت غریب کے لیے بھی ہے. ایسا نہیں ہے کہ غریب زیادہ پڑھے گا امیر کم پڑھے گا. ہاں، ایسا بھی نہیں ہے کہ امیر لوگ پیسہ دے کے معاف کرا لیں یا مولویوں کو دے دیں میرے بدلے کی نماز کو پڑھ لینا. لیکن آج کل ایسا بھی ہو رہا ہے، آج کل ایسا بھی ہو رہا ہے. میرے بھائیوں، بنارس کے پاس جاؤ، مرزا پور سائڈ کے اندر میں یقین کے ساتھ کہتا ہوں جنازے کی نماز کا پیسہ مولوی کو دیا گیا کہ جاؤ، یہاں کے لوگ نماز جنازہ نہیں پڑھ پاتے ہیں، تم یہ پیسہ لے لو، تم سب کی نماز جنازہ پڑھ لینا. اب اللہ جانے کہ اس نے سب کے بدلے کی پڑھی ہے، سب کی پڑھ لی.
कर नमाज जनाजा पढ़ी जा रही है। तो मंगल के माना मैं ये बता रहा था हिंदू धर्म की किताब के अंदर, नेक काम। हिंदू भाई मंगल के दिन शराब नहीं पिएंगे। हिंदू धर्म के अंदर मंगल के दिन का व्रत होता है। क्यों? मंगल का माना नेक, और मंगल ओम मंगलम स्वाहा, मंगल के माना नेक काम। और हिंदू भाई मंगल के दिन न शराब पिएंगे न गोश्त खाएंगे। वो कहेंगे आज का दिन बड़ा नेक दिन है, इसलिए मांस को मीट नहीं खाएंगे, शराब नहीं पिएंगे। और हिंदू पंडित बेचारा जब फेरे लगाता है तो क्या कहता है? ओम भूभुर्भुवः स्वाहा, ओम कुरु कुरु स्वाहा, ओम मंगलम स्वाहा। भूल चूक में जो गलती हुई हो उसको माफ कर दे, जानबूझकर जो गुनाह किए हो वो भी माफ कर दे। ओम मंगलम स्वाहा, हमने जो नेक काम किए हो वो भी बर्बाद कर दे। ऐसा कौन सा बेवकूफ पंडित होगा बेचारा जो माना भी जानता और फिर भी कह रहा है? क्या कहता? ओम मंगलम स्वाहा, ईश्वर हमने जो भी दान पान किया, जो पूजा पाठ की है, जो ज़कात खैरात की है, वो भी बर्बाद कर दे। इतना बड़ा जाहिल एडवाणी जी का भी बेचारा यही निकाह पढ़ाया गया था। फेरे यही है, दुआ यही है, मंत्र यही है, और आगे इससे भी डेंजर जुमला, ओम देवस्य स्वाहा। हिंदू धर्म के अंदर 35 करोड़ देवी देवता हैं, एक नहीं 33 करोड़। और साफ लिखा हुआ है हिंदू धर्म की किताब के अंदर, रोजाना एक देवी या एक देवता की पूजा करना जरूरी है। और एक दिन में एक ही देवी और देवता की पूजा कर सकते हो, दो की नहीं, एक दिन में एक। और 33 करोड़ की करना जरूरी है, मनुस्मृति में लिखा है 33 करोड़ की। अगर एक भी देवी देवता तुम्हारे मरने से पहले ना खुश रह गया, अप्रसन्न रहा, तो जिंदगी भर की तपस्या भंग। अब पूछो अपने हिंदू भाइयों से कि 33 करोड़ दिन तक जिंदा कौन रहता है? जब कोई हिंदू भाई 33 करोड़ दिन तक जिंदा नहीं रहते तो 33 करोड़ देवी देवताओं को वो प्रसन्न भी नहीं करते। इसका मतलब हर हिंदू अधर्मी होके मर रहा है। आए मेरे हिंदू भाइयों, आओ 33 करोड़ देवी देवताओं को छोड़कर एक देवता को मानो, उसको मानो जिसके बारे में यजुर्वेद कहती है यचित्ति यो यो पिन्निम्मा नस्तस्मा देविशोरी ऋषा। उस ईश्वर से मांगो जो देने वाला है, नस्तस्मा देविशोरी ऋषा, उससे मत मांगो जो देने लायक नहीं है। ईश्वर के अलावा किसी से मत मांगो। यचित्ति यो यो पिन्निम्मा, याचना के माना भीख मांगना, यचित्ति इंपरेटिव सेंटेंस पहले हम उससे मांगो जो देने वाला है। नस्तस्मा देविशोरी ऋषा, उसके अलावा कोई देने वाला ही नहीं है। वला तदो मिन दूनिल्लाहि मा ला यनफउका वला यज़ुर्रुका फ़इन फ़अलता फ़इन्नका इज़म मिनज़-ज़ालिमीन। और तुम अल्लाह के अलावा किसी ऐसी हस्ती को न पुकारो जो तुम्हें न नफा दे सकती है न नुकसान पहुंचा सकती है। ईश्वर के अतिरिक्त किसी ऐसी जात को न पुकारो जो न लाभदायक है न हानिकारक, जो तुम्हें न प्रॉफिट दे सकती है न लॉस पहुंचा सकती है। फ़इन फ़अलता फ़इन्नका इज़म मिनज़-ज़ालिमीन। अगर तू ऐसा करेगा, अल्लाह के अलावा किसी और हस्ती को पुकारेगा, फ़इन फ़अलता फ़इन्नका इज़म मिनज़-ज़ालिमीन, तो तू जालिमों में से हो जाएगा। जालिम किसको कहते हैं? मेरा हक मार कर दूसरे को दे दो, ये जुल्म हुआ ना मुझ पर। अल्लाह का हक है कि उससे मांगा जाए, अल्लाह से कहा यह हक अदा न करो, दूसरे से मांगने लगो, दूसरे के पास चले जाओ, कोई अल्लाह का हक मार कर तुम दूसरे को दे रहे हो। इसलिए अल्लाह ने कहा फ़इन्नका इज़म मिनज़-ज़ालिमीन, तुम्हारा शुमार जालिमों में होगा। तो 33 करोड़ देवी देवता और हर हिंदू बेचारा पंडित जब मंत्र पढ़ता है, 7 फेरे लगाता है, उसमें चौथा मंत्र वो ये भी पढ़ता है ओम देवस्य स्वाहा, हाय ईश्वर हमारे 33